دودی امام زمان بلند سے بلند در صلوات دادا کلام کے چند اشعار آپ سب کی نظر سماعت کروں گا. چودہ صدیوں سے روا ہے قافلہ سجاد کا, چودہ صدیوں سے روا ہے قافلہ سجاد کا, حشر تک ہوتا رہے گا تذکرہ سجاد کا. حشر تک ہوتا رہے گا تذکرہ سجاد کا. ماہ شہزادی عجم کی باپ سردار جناں, ماہ شہزادی عجم کی باپ سردار جناں, ہے چچا عباس جیسا با وفا سجاد کا, ہے چچا عباس جیسا با وفا سجاد کا, ہے امام ابن امام اور داماد امام. یہ خاص خصوصیت ہے مولا سجاد کی کہ ہے امام ابن امام اور داماد امام. یوں امامت سے ملا گئے سلسلہ سجاد کا, اک عطا نہج بلاغا علم والوں کے لیے, اک عطا نہج بلاغا علم والوں کے لیے, دوسرا تحفہ صحیف کاملہ سجاد کا, اور علم و حکمت اور دعائیں گریہ و زاری کے ساتھ, علم حکمت اور دعائیں گریہ و زاری کے ساتھ, ہے عزا خانوں میں قائم مدرسہ سجاد کا. ہاتھ تھاما اس طرح اسلام کا باد حسین, ہو گیا احسان میں دین خدا سجاد کا, کر کے پابند سلاسل اور پھرا کے در بدر, کم نہ کر پایا تھا ظالم مرتبہ سجاد کا, ہر قدم پر تازیانے راستہ کا تو بھرا, کارواں پھر بھی مگر بڑھتا رہا سجاد کا. سامنے ظالم کے خطبہ شام کے دربار میں, ایسا زینب نے بڑھایا حوصلہ سجاد کا, فرش غم پاشک کی صورت گیوں روشن کیا, جل رہا گئے آندھیوں میں بھی دیا سجاد کا. اور مکتب شیخ خدمت ہے,
कट गई जंजीर हमजा मुश्किलात जहर की, कट गई जंजीर हमजा मुश्किलात जहर की, दे दिया है मैंने जब भी वास्ता सजाद का, चौदह सदियों से रवा है काफिला सजाद का। बराए खुशनुदी इमाम ज़माना बुलंद तरीन सलवात।